تو اللہ رب العزت کیا کیا انعامات دیتے ہیں؟ شیخ سماعت کیجیے گا. جو دل سے ان کی ذات پہ قربان ہو گیا, جو دل سے ان کی ذات پہ قربان ہو گیا, جو دل سے ان کی ذات اس کے واسطے اعلان ہو گیا, جنت کا اس کے واسطے اعلان ہو گیا. اٹھتے ہی ہاتھ ان کی دعا جنت کا اس کے واسطے اعلان ہو گیا, جنت کا اس کے واسطے اعلان ہو گیا.